حضرت علی مرزا رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو شروع سے دنیا میں دیدار الہی کی لذت کی محنت کرتا رہے گا اللہ تبارک و تعالیٰ آخر میں اس کو دیدار سب سے اعلیٰ عرف عطا کرے گا. مطلب ہے کہ دل کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے جب دیدار یہ سیکھ لیتا ہے, دل سے شب و روز اللہ کو دیکھتا ہے, سجدے میں ہم گرتے ہیں دل سے خدا کو دیکھ کر گرتے ہیں, دل سے ہم اللہ کو دیکھ کر اس کے سامنے قیام میں کھڑے ہیں, جب دنیا کے اندر فرمایا یہ دل کی لذتیں دیکھنے کی انسان جب اس کی مشق کرتا رہتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں اپنی دیدار کی خاص تجلی عطا فرما دیتے ہیں.